सवाल, वो कौन सा लफ्ज़ है जिसे सुनते ही शैतान भाग जाता है? जवाब, बिस्मिल्लाह। सवाल, जन्नत में वो कौन सी चीज़ है जो जन्नती को नहीं मिलेगी? जवाब, बुढ़ापा। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश कहाँ हुई थी? जवाब, जन्नत में। सवाल, मस्जिद अक्सा कहाँ पर वाक़ई है? जवाब, बैतुल मुक़द्दस में। सवाल, वो कौन सा दरवाज़ा है जो हमेशा खुला रहता है? जवाब, तौबा का दरवाज़ा। सवाल, वो कौन सा व्यापार है जिसमें कभी घाटा नहीं होता? जवाब, सदका देना। सवाल, वो कौन सा हथियार है जो बिना खून बहाए दुश्मन को हरा देता है? जवाब, सब्र करना। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो बांटने से बढ़ती है? जवाब, इल्म। सवाल, वो कौन सा खजाना है जो कब्र में साथ जाता है? जवाब, नेक अमल। सवाल, वो कौन सा लफ्ज़ है जो हर मुसीबत में काम आता है? जवाब, अस्तगफार। सवाल, वो कौन सा खाना है जो दिल को सुकून देता है? जवाब, अल्लाह ताला का जिक्र। सवाल, वो कौन सा दोस्त है जो कभी धोखा नहीं देता? जवाब, अल्लाह ताला। सवाल, वो कौन से नबी है जो बगैर माँ बाप के पैदा हुए? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, बताए वो कौन सा शख्स है जो काफिर से भी ज्यादा बदतर है? जवाब, मुर्तद, यानी जो इस्लाम कबूल करने के बाद इस्लाम से फिर जाए। सवाल, अल्लाह ताला ने इंसान को क्यों पैदा किया? जवाब, अपनी इबादत के लिए। सवाल, इस्लाम में सबसे पहले वज़ू किसने किया? जवाब, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू करके दिखाया। सवाल, वो कौन सी औरत है जिसका नाम कुरान मजीद में आया है? जवाब, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल, दुनिया की कदीम तरीन मस्जिद कौन सी है? जवाब, खाना काबा। सवाल, क्या अल्लाह ताला के 99 नाम याद करना जन्नत में दाखिल होने का ज़रिया है? जवाब, जी हाँ, हदीस में आया है जो अल्लाह ताला के 99 नाम याद करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। सवाल, क्या औरत को घर के अंदर पर्दा करना ज़रूरी है? जवाब, जी हाँ, अगर घर के अंदर गैर महरम मौजूद हो तो घर के अंदर पर्दा करना ज़रूरी है। सवाल, क्या रात के वक्त पानी पीने के लिए बिस्मिल्लाह करना ज़रूरी है? जवाब, जी हाँ, रात हो या दिन पानी पीते वक्त बिस्मिल्लाह करना सुन्नत है। सवाल, शैतान का भाई किसको कहा गया है? जवाब, फिजूल खर्च करने वाले को। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसे पढ़ने से मुसीबत आती है? जवाब, दिखावे की नमाज पढ़ने से घर में मुसीबत आती है। सवाल, अल्लाह ताला किस वक्त दुनियावी आसमान पर तशरीफ लाते हैं? जवाब, रात के आखिरी हिस्से में। सवाल, क्या सफ़र में वितर की नमाज छोड़ सकते हैं? जवाब, नहीं छोड़ सकते। सवाल, वो कौन सा मुसलमान है जो जिधर चाहे मुंह करके नमाज पढ़ सकता है? जवाब, जिसको खाना काबा के अंदर नमाज पढ़ने का मौका मिले। सवाल, मरने वाले पर कौन सी सूरत पढ़ने का हुक्म है? जवाब, सूरह यासीन। सवाल, दुनिया में अल्लाह ताला को कौन सा मक़ाम सबसे ज़्यादा पसंद है? जवाब, मस्जिद। सवाल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कितने अरसे तक फ़िरौन के घर में रहे? जवाब, 30 साल तक। सवाल,
وہ کون سے 3 عمل ہیں جو انسان کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں؟ جواب: نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 علم جو دوسروں کو فائدہ دے، اور نمبر 3 نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کریں۔ سوال: بتائیں جنت میں انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب: عربی زبان میں۔ سوال: جنت میں داخل ہونے کی شرط کیا ہے؟ جواب: ایمان اور نیک اعمال۔ سوال: قبر کے سوالات کیا ہوں گے؟ جواب: تمہارا رب کون ہے؟ تمہارا دین کیا ہے؟ تمہارا نبی کون ہے؟ سوال: قرض وقت پر ادا نہ کرنے پر کیا حکم ہے؟ جواب: یہ ظلم ہے اور سخت گناہ ہے۔ سوال: روزے رکھنے کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ جواب: اللہ سے قربت اور نفس کی پاکیزگی۔ سوال: سب سے زیادہ اجر کس نماز کا ہے؟ جواب: تہجد کی نماز کا۔ سوال: سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ جواب: حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: شیطان انسان کے دل میں کیا ڈالتا ہے؟ جواب: وسوسے اور شک۔ سوال: صبر کرنے کا بہترین وقت کون سا ہے؟ جواب: مصیبت کے فوراً بعد۔ سوال: عذاب قبر سے بچنے کا سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ جواب: سورہ ملک کی تلاوت کرنا۔ سوال: سب سے طویل سورت کون سی ہے؟ جواب: سورہ بقرہ۔ سوال: انسان کے نام اعمال کیسے تولے جائیں گے؟ جواب: میزان پر۔ سوال: کس چیز سے دل کو سکون ملتا ہے؟ جواب: قرآن کی تلاوت اور ذکر الہی سے۔ سوال: مسجد نبوی میں ایک نماز کا اجر کتنا ہے؟ جواب: 1000 نماز کے برابر۔ سوال: کس عمل سے دل مردہ ہو جاتا ہے؟ جواب: حسد کرنے سے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا کیا انجام ہوا؟ جواب: عذاب میں ہلاک ہو گئی۔ سوال: اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا کیسا ہے؟ جواب: شرک ہے۔ سوال: سورج اور چاند کی روشنی کا فرق کیا ہے؟ جواب: سورج کو روشن چراغ اور چاند کو نور کہا گیا ہے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے اور کتنی بیٹیاں تھیں؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کل عمر مبارک کتنی تھی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال تھی۔ سوال: کیا بغیر وضو کے تسبیح پڑھنا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، بغیر وضو کے اللہ کا ذکر کرنا جائز ہے، لیکن قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر پر کھانا کھانے سے منع کیوں فرمایا؟ جواب: نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر پر کھانا کھانے سے منع فرمایا۔ حدیث بتاتی ہے کہ بستر پر کھانا سنت کے خلاف اور ناپسندیدہ عمل ہے۔ اسلام پاکی کا دین ہے۔ بستر آرام اور نیند کے لیے ہوتا ہے۔ اس پر کھانا کھانے سے چادر گندی ہوتی ہے، کھانے کے ٹکڑے گرتے ہیں، کیڑے آنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور کھاؤ اور پیو لیکن زیادتی نہ کرو۔ بستر پر کھانا اکثر زیادتی اور غلط عادتوں کی طرف لے جاتا ہے۔ سنت طریقہ ہے زمین پر بیٹھ کر دسترخوان بچھا کر ادب اور اطمینان سے کھانا۔ بستر پر کھانا سنت کے خلاف ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا۔ یہ پاکیزگی، صحت اور ادب کے خلاف ہے۔ دوستوں، علم دین سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ اور لوگ بھی اس کا فائدہ اٹھا سکیں۔